بیٹھے ہیں آپ ہم کو بتائیں اس وقت کفر پوری دنیا میں بڑے بڑے سیکیورٹی بلاک بنا رہا ہے. یورپ کی مثال دیکھو, سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یورپ چھوٹے چھوٹے ملکوں میں تقسیم تھا, آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے آپ کو متحد کرنا شروع کیا, یورپین یونین بنائی, کامن کرنسی بنائی, کامن ڈیفنس بنایا, کامن پارلیمنٹ بنائی, کامن پریزیڈنٹ بنائے. اب انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس آف یورپ بنا لی ہے, وہ اپنے دفاع میں بڑے بڑے ملکوں کے بلاک بنا رہے ہیں. امیرکن کو دیکھو, صرف نارتھ امریکہ تھا, اب وہ ساؤتھ امریکہ کے ساتھ مل کے, کینیڈا کے ساتھ مل کے نارتھ امریکن یونین بنا رہا ہے. چائنا اور روس کو دیکھو, وہ آپس میں کلیکٹو سیکیورٹی ارینجمنٹ ایس سی او کا بنا رہے ہیں. عرب لیگ کو دیکھو, تمام ملکوں کے مسلمان مل کے اپنے آپ کو کوشش کر رہے ہیں متحد کرنے کی. یہ بات آ گیا میرے بچوں 20ویں صدی کے آغاز میں جب انہوں نے خلافت عثمانیہ کو توڑا تھا. خدا کے پاس کے وقت کو سمجھو, تم کس دور میں پیدا ہوئے, ورنہ تمہارا نام و نشان مٹا دیا جائے گا. تمہاری بہنیں تمہاری بیٹیاں کافر اور ہندوؤں کے گھر میں ملازمت نہیں کریں گی, ان کو کافر کو نگاہ کرنے پڑیں گے. ہوش میں آؤ, تو غلطی آج کرو گے, کفارے تمہیں صدیوں میں دینے پڑیں گے. ڈو ناٹ میک دس مسٹیک, ڈو ناٹ بیٹریٹ دس لینڈ. یہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز, اللہ کی عمارتوں میں سے ایک عمارت ہے جو تمہیں دی گئی ہے. ایک بات کو سمجھو, جب پاکستان انہوں نے یوگوسلاویا کے بعد اس پاکستان کو توڑنے کا گیم پلان بنایا, اس پاکستان میں جو خوریز فسادات تم دیکھتے ہو, ہمارے بچے گھبرا جاتے ہیں, بات کرتے ہیں کہ اس پاکستان کو توڑ کر حملہ کر لیتے ہیں, چھوٹے چھوٹے قدموں میں آتے ہیں. یہ بات ہم پھر دوہرا رہے ہیں, دشمنوں کا کھیل سمجھو. پہلی جنگ عظیم کے بعد انہوں نے خلافت عثمانیہ کو توڑ کر 50 مسلمان ملک نکالے تھے. 21ویں صدی کے آغاز میں یہ مسلمان ملکوں کو مزید طور طور پر چھوٹے چھوٹے صوبوں میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں. اس 26 فساد میں اس بندے میں کبھی مت پھنسنا. عراق کو دیکھو, مسلمانوں نے اتنا بڑا ملک 3-4 حصوں میں تقسیم کر دیا. افغانستان کو دیکھو, فساد برپا ہے. اب پاکستان کی طرف یہ اپنی ناپاک نگاہ اٹھا کے دیکھتے ہیں. اللہ کی قسم, ہمارے لاشوں کی وجہ سے یہ پاکستان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. جب تک پاکستان پاکستان کے پاس رضی علاقوں میں, پاتیا میں, پاکتیکا میں,